बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। J1 टीवी के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से जमहूरिया क्रोएशिया के वज़ीर बराए ख़ारजा यूरोपीय अमूर डॉक्टर गॉर्डन ग्रेलेच रातमान ने मुलाकात की और बाहमी ताउन के फ़रोग़ की ख्वाहिश के इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुलाकात के दौरान नायब वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इस्हाक़ डार और सेक्रेटरी ख़ारजा आमना बलोच भी मौजूद थी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा और इनके वफ़द को पाकिस्तान आमद पर खुशामदीद कहा और कहा कि पाकिस्तान और क्रोएशिया के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात बाहमी एहतराम, खैर सगाली और मुश्तरका मफादात पर मबनी है। वज़ीर-ए-आज़म ने तिजारत, सरमायाकारी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, राब्त, ज़राअत, सियाहत और हुनरमंद अफराद क़ुव्वत समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने की पाकिस्तान की ख्वाहिश का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म ने क्रोएशिया के सदर ज़ोरान मिलानोविच और वज़ीर-ए-आज़म आंद्रे प्लेनकोविच के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए पाकिस्तान के सरकारी दौरे की पुरखुलूस दावत दी। क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा ने पुरतपाक इस्तक़बाल पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इस्लामाबाद का दौरा इनके लिए बाइस एज़ाज़ है। क्रोएशियन वज़ीर ख़ारजा ने इलाक़ाई अमन की कोशिशों में पाकिस्तान और इसकी क़यादत के नुमाया किरदार को सराहा और बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में पाकिस्तान और क्रोएशिया के ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने की अपनी हुकूमत की ख्वाहिश का इजहार किया। चेयरमैन मेरीटाइम टास्क फोर्स इफ्तिखार अहमद राव ने कहा है कि पाकिस्तान वस्ती एशिया तक रसाई का अहम ज़रिया है। बेहतर कारकर्दगी से मेरीटाइम सेक्टर में पाकिस्तान का दर्जा 30% बुलंद हो और वज़ीर-ए-आज़म की मेरीटाइम टास्क फोर्स की अहम कामयाबियों से मुतल्लिक़ सेक्रेटरी वज़ारत बहरी अमूर और मेंबर FPR के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन मेरीटाइम टास्क फोर्स इफ्तिखार अहमद राव का कहना था कि दुनिया के 80% तजारत समुद्र के रास्ते होती है। पाकिस्तान गल्फ़ के अहम तरीन हिस्से में मौजूद है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान वस्ती एशिया तक रसाई का अहम जरिया है। अगस्त 2024 में मेरीटाइम टास्क फोर्स तश्कील दी गई। मेरीटाइम टास्क फोर्स ने मुतल्लिक़ इदारों के हुकाम से मुलाकातें की और मसाइल सुने। दिसंबर में वज़ीर-ए-आज़म को सिफारिशात पेश की। इनका कहना था कि मेरीटाइम टास्क फोर्स के अमल दरामद कमेटी भी तश्कील दी गई है। कमेटी के इजलास बाकायदगी के साथ हो रहे हैं। इफ्तिखार अहमद राव ने कहा है कि कस्टम हुकाम ने मज़ीद एहलकार फराहम करके मेरीटाइम वर्किंग को तेज़ किया है। बेहतर कारकर्दगी से मेरीटाइम सेक्टर में पाकिस्तान का दर्जा 30% बुलंद हुआ। पाकिस्तान अब आलमी रैंकिंग में 69वें नंबर पर है। चेयरमैन मेरीटाइम टास्क फोर्स ने बताया है कि पोर्ट कासिम दुनिया के 5 बेहतरीन आलमी बंदरगाहों में शामिल हो गई है। शिपिंग सेक्टर की कारकर्दगी में भी नुमाया बेहतरी आई है। इस मौके पर मेंबर FPR ने कहा कि पोर्ट पर कस्टम ड्यूटी के हवाले से फेसलेस सिस्टम फाल कर दिया गया है। टास्क फोर्स को हर तरह की सहूलत फराहम की गई है। बड़े बहरी जहाज़ों को फ्यूल फराहमी के हवाले से भी अहम इक़दाम किए गए। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने कहा है कि दुश्मन के प्रॉक्सी नेटवर्क्स को पाकिस्तान के अमन से खेलने नहीं देंगे। सरहद पार से होने वाली दहशतगर्दी को रियासत की पूरी ताकत से कुचल दिया जाएगा। ISPR के मुताबिक नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के दौरा के मौका पर नेशनल सिक्योरिटी एंड वार कोर्स के फारग तहसील अफसरान से खिताब करते हुए सईद आसिम मुनीर का कहना था कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज बदलती हुई जंगी नौयत और जदीद तकाज़ों के मुताबिक अपनी हिकमत अमली सलाहियतों और पेशा वराना तैयारी को मुसलसल जदीद बना रही है। फील्ड मार्शल का कहना था कि पाकिस्तान दुश्मन खुफिया एजेंसियों के मुल्क को गैर मुस्तकिम करने की तमाम कोशिशों से मुकम्मल तौर पर आगाह है और दुश्मन के प्रॉक्सी नेटवर्क को मुल्क के अमन इस्तेहकाम और माशी तरक्की को नुकसान पहुँचाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। सईद आसिम मुनीर ने वाज़ेह किया कि दहशतगर्दों के महफूज पनाहगाहों और इनके सहूलतकारों के मुकम्मल खात्मे को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने अपने खिताब में मज़ीद कहा है कि जंगे मीडिया के बयानबाजी या सियासी नारों से नहीं बल्कि ईमान, इत्तेहाद और नज़्म व ज़ब्त से जीती जाती हैं। उन्होंने इस अज़्म का इज़हार किया कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के पेशा वराना सलाहियतें, बुलंद हौसले और मुकम्मल ऑपरेशन तैयारी पर इन्हें मुकम्मल एतमाद है और फ़ौज हर किस्म के चैलेंज से निपटने की भरपूर सलाहियत रखती है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के गवर्नर जमील अहमद ने कहा है कि माली साल 2026 के मुकाबले में 2027 में महंगाई का मंजरनामा बेहतर होगा, जबकि खाम तेल की कीमतें दोबारा बढ़ी हैं और तेल की कीमतें बढ़ने से आइंदा माली साल की तखमीनों को दोबारा परखेंगे। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने कहा है कि SMEs को कर्ज़ों की फराहमी 4 साल में दुगनी हो गई है। कर्ज लेने वाली SMEs के तादाद में 4 साल में 75% इजाफा हुआ है। इनका कहना था कि बैंकों को सेक्टर्स के हिसाब से प्रोडक्ट्स बनाने चाहिए। कर्ज़ों के इजरा का मकसद सिर्फ कर्ज की फराहमी नहीं बल्कि रोज़गार का फ़रोग़ और कौमी माशी नमू भी होना चाहिए। उन्होंने कहा कि माली साल 2026 में जोग्राफियाई सियासी कशीदगी के बावजूद पाकिस्तानी मईशत साबित कदम रहती है। माली साल 2026 में औसतन अफरात ज़र 7.05% रिकॉर्ड हुई है, जबकि स्टेट बैंक का अफरात ज़र का तखमीना 5 से 7% तक था। वज़ीर इत्तलाआत पंजाब अस्मा बुखारी से अमरीकी कौंसल जनरल लाहौर स्टेटसन सैंडर्स की मुलाकात। वज़ारत इत्तलाआत
ثقافت پنجاب اور امریکن قونصلیٹ لاہور کا کلچر کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ ملاقات میں امریکی قونصل جنرل نے پنجاب فلم سٹی کے قیام اور پنجاب میں تھیٹر ریوائول کے لیے اقدامات کو سراہا۔ لاہور میں امریکی فنکاروں اور الحمرا آرٹس کونسل کے درمیان مشترکہ پارٹنرشپ قائم کرنے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے امریکی قونصل جنرل کو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے اقدامات سے آگاہ کیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا ہے کہ پنجاب میں خواتین، طلباء اور کسانوں کے لیے تاریخی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت 1,70,000 گھر بن رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات نے امریکی قونصل جنرل کو سوینئر بھی پیش کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس سے ملاقات کی، جس میں علاقائی صورتحال اور مختلف بین الاقوامی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران مغربی ایشیا میں جاری تنازعات کے خاتمے کے لیے پاکستان کے ثالثی کی کوششوں پر بھی گفتگو ہوئی، جبکہ اقوام متحدہ کے قیامی امن مشنز خصوصاً امن میں پاکستان کی لازوال خدمات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر محسن نقوی نے کہا کہ چیلنجز کے باوجود پاکستان نے علاقائی امن استحکام کے فروغ اور انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، جبکہ فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم شہباز شریف نے اس ضمن میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ امن مشنز کا ایک کامیابی کے لیے حقیقت پسندانہ مینڈیٹ اور مطلوبہ وسائل کی فراہمی ناگزیر ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے عالمی امن اور سلامتی کے قیام کے لیے پاکستان کی مسلسل خدمات اور اقوام متحدہ کے امن مشنز میں اس کے طویل المدتی تعاون کو سراہتے ہوئے پاکستان کی کوششوں پر شکریہ ادا کیا۔ تحریک قیام پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح کا دست بازو رہنے والی ہمشیرہ مادر ملت فاطمہ علی جناح کے 59ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ ان کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ محترمہ فاطمہ جناح 31 جولائی 1893 کو پیدا ہوئی۔ پیشے کے اعتبار سے وہ ڈینٹل سرجن تھی، مگر اپنی زندگی پاکستان کے قیام اور عوامی خدمت کے لیے وقف کر دی۔ انہوں نے تحریک پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح کے شانہ بشانہ کام کیا اور برصغیر کے مسلم خواتین کو تحریک ذاتی میں مؤثر کردار ادا کرنے کے لیے متحرک کیا، اور ان کی انہی خدمات کے اعتراف میں قوم نے انہیں مادر ملت کا خطاب دیا۔ قیام پاکستان کے بعد بھی فاطمہ جناح نے قومی تعمیر، خواتین کے فلاح و بہبود اور جمہوری اقدار کے فروغ کے لیے نمایاں کردار ادا کیا۔ وہ عوامی حقوق، آئین کی بالادستی اور جمہوریت کی مضبوط آواز بن کر ابھری، جس کی وجہ سے انہیں پاکستان کی تاریخ کے بااثر ترین خواتین رہنماؤں میں شمار کیا جاتا ہے۔ محترمہ فاطمہ جناح 9 جولائی 1967 کو 73 برس کی عمر میں کراچی میں اپنی رہائش گاہ پر مردہ حالت میں پائی گئی۔ آپ کا مزار قائد اعظم کے مزار کے احاطے میں ہے۔ پاکستانی قوم ان کی لازوال خدمات پر انہیں آج بھی سلام پیش کرتی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ افغانستان سے مل کر دہشت گرد حملہ آور ہوتے ہیں۔ دہشت گردی کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ کوئٹہ میں صوبائی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ گزشتہ 4 دنوں کے دوران دہشت گردی کے بڑے اور سنگین واقعات پیش آئے ہیں، تاہم بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز نے کارروائیاں کرتے ہوئے 54 دہشت گرد کو ہلاک کر دیا۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ ان واقعات میں پولیس، پاک فوج کے جوان اور شہری شہید ہوئے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سیاسی اور عسکری قیادت مکمل طور پر یکسو ہے اور آخری فسادی خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ دہشت گرد افغان سرزمین استعمال کر رہے ہیں۔ پاکستان کا مشرقی ہمسایہ دہشت گردوں کو اسلحہ اور مالی معاونت فراہم کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں بھی خارجی عناصر ملوث ہیں۔ شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان کے بہادر مسلح افواج کے افسران اور جوانوں نے لازوال قربانیاں دی ہیں اور پوری قوم اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فتنہ الخوارج کے مسموم عزائم کو ناکام بنایا جائے گا اور دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ قائم مقام صدر سید یوسف رضا گیلانی نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کو علاقائی روابط اور معاشی ترقی کا اہم محرک قرار دیتے ہوئے دونوں ممالک کے درمیان تجارت، ٹیکنالوجی، صاف توانائی اور پارلیمانی روابط کے شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دینے کے وسیع امکانات موجود ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے جمعرات کو یہاں پاکستان چائنا اکنامک اینڈ کلچرل کونسل کے زیر اہتمام جمعرات کو سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کیا، جو چین کے کمیونسٹ پارٹی کے قیام کی 105ویں سالگرہ کے مناسبت سے منعقد کیا گیا تھا۔ مقررین نے چین کے صدر شی جن پنگ کے پارٹی کے تعمیر سے متعلق نظریے کی عالمی اہمیت اور درینہ پاک چین شراکت داری پر تبادلہ اظہار خیال کیا۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے قائم مقام صدر نے کہا کہ پاک چین تعاون دفاع، تجارت، بنیادی ڈھانچے، تعلیم، صحت اور ثقافتی تبادلوں سمیت مختلف شعبوں تک پھیل چکا ہے۔ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا ہے کہ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی قیادت میں چین کی شاندار ترقی مضبوط اداروں، طویل المدتی منصوبہ بندی اور مؤثر طرز حکمرانی کی اہمیت کو ظاہر کرتی ہے۔ قائم مقام صدر نے کہا ہے کہ شی جن پنگ کا پارٹی کی تعمیر سے متعلق نظریہ خود احتسابی، اندرونی جواب دہی اور بدعنوانی کے خلاف مضبوط موقف پر
پر زور دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اصول بالخصوص گلوبل ساتھ کے سیاسی جماعتوں اور اداروں کے لیے مفید رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ قائم مقام صدر نے کہا کہ پائیدار اداروں کو عوام کے سامنے جواب دہ رہنا چاہیے، مسلسل اپنی تجدید کرتے رہنا چاہیے اور سیاسی استحکام کو ایسی ترکیب میں تبدیل کرنا چاہیے جس سے عام شہری مستفید ہوں۔ پاک چین درینہ دوستی کا اعادہ کرتے ہوئے قائم مقام صدر نے اس تعلق کو باہمی اعتماد، مشترکہ مفادات اور تظاہراتی تعاون پر مبنی آہنی بھائی چارہ قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ جولائی، اگست اور ستمبر کے دوران درجہ حرارت میں اضافے اور اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے۔ موسمیاتی تبدیلی ایک حقیقت ہے، اس لیے تمام متعلقہ ادارے مکمل تیاری رکھیں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا کہنا تھا کہ بعض شہروں میں درجہ حرارت 52 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا خدشہ ہے۔ کچھ علاقوں میں معمول سے زیادہ بارشوں کی پیشن گوئی بھی کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ مونسون بارشوں سے نمٹنے کے لیے پیشگی اقدامات کیے جا رہے ہیں اور بروقت پیشن گوئی کے لیے ارلی وارننگ سسٹم کو مکمل طور پر فعال کیا جا رہا ہے۔ مریم نواز نے ہدایت کی ہے کہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ادارے متحرک رہیں، جبکہ ریسکیو اور دیگر ادارے موک ایکسرسائز جاری رکھیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں J1 TV۔